अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब अल्लाह के फजल व करम से खैरियत, ईमान, सेहत और आफियत के साथ होंगे। नाज़रीन, आज की वीडियो में एक निहायत अहम और बाबरकत मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मगर इससे पहले दिल से एक बात अर्ज करना चाहती हूँ कि जिस हाल में भी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जहाँ कहीं भी है, नमाज का एहतमाम ज़रूर करें। अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के मुताबिक ढालने की कोशिश करें। यकीन जानिए, अगर आप अपनी ज़िंदगी को दीन के सांचे में ढाल लेंगे तो इंशाअल्लाह इज़्ज़त, सुकून, राहत, कामयाबी, आशाएं सब कुछ आपके कदम चूमेगी। और जो भी परेशानियां, आजमाइशें या मुश्किलात हैं, अल्लाह ताला आपको उनसे महफूज फरमा देगा। तो आइए बढ़ते हैं आज के बाबरकत मौजू की जानिब। नमाज नमाज वो अजीम इबादत है जो बंदे को बराह रास्त अपने रब से हम कलाम करती है। नमाज रब्बे करीम की हुजूर हाज़िरी है। ये वो लम्हा है जब एक मोमिन दिल दुनिया के शोर से कटकर अपने खालिक के हुजूर झुकता है, अपनी हाजात पेश करता है और सकून कल्ब पाता है। जब महबूब किबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब्बे जुल जलाल ने अपने कुर्बे खास में बुलाया, तो उस अजीम सफ़र मेराज पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी उम्मत को एक अजीम तोहफ़ा अता फरमाया, वो है नमाज। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस दुनिया में तशरीफ़ लाए और सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को इस अनमोल तोहफ़े की खबर दी, तो सहाबा की खुशी दोगुनी थी। यहूदियों और नसारा को ताज्जुब हुआ, बोले, तुम लोगों को क्या खजाना मिला है जो इतनी खुशियाँ मना रहे हो? सहाबा ने मुस्कुराकर फरमाया, हमें खजाने की चाबियाँ मिल गई है, यानी ऐसी कुंजी जिससे हम हर दरवाज़ा खोल सकते हैं, हर हाजत पूरी हो सकती है, हर परेशानी दूर हो सकती है। वो कुंजी है नमाज। नमाज कोई रस्मी इबादत नहीं, ये तो अल्लाह से राजो नियाज की घड़ियाँ है। जब हम सजदे में होते हैं, हम ज़मीन पर होते हैं, लेकिन हमारी रूह अर्श इलाही के करीब होती है। नमाज वो जरिया है जिससे बंदा रब से बराह रास्त गुफ्तगू करता है। सोचिए, जब हम अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते हैं तो अल्लाह पाक जवाब देते हैं, मेरे बंदे ने मेरी हम्द की। हर आयत का जवाब अर्श से आता है। ये सिर्फ उस वक्त होता है जब दिल से नमाज पढ़ी जाए, खुशू खुजू के साथ। लेकिन आज हमारी नमाज़ें सिर्फ जिस्मानी हरकत बनकर रह गई है। हमने दुनिया की हर चीज़ को संवारा, हर हुनर सीखा, हर फैशन अपनाया, लेकिन अफसोस हमने नमाज को संवारने की कोशिश न की। हालांकि अल्लाह ने कामयाबियाँ, इज्जत, शकून, रहमतें सब कुछ नमाज में रखा है। अगर हम वाकई चाहते हैं कि अल्लाह हमसे राज़ी हो तो हमें अपनी नमाज़ों पर मेहनत करनी होगी। नमाज एक ऐसा अजीम ज़रिया है जिसके ज़रिए हम अल्लाह ताला से बराह रास्त बात कर सकते हैं। हम अपनी परेशानियाँ, अपने मसाइल, अपनी दुआएं और अपनी हाजात अल्लाह के सामने रख सकते हैं। और वो ज़ात जो सब कुछ जानने वाली है, सब सुनने वाली है, वो ज़रूर सुनकर अता फरमाती है। अल्लाह ताला ने अपने बंदों को नमाज के ज़रिए इज्जत, राहत, सकून और कामयाबियाँ अता करने का वादा किया है। लेकिन बदकिस्मती से आज हमने नमाज को सिर्फ एक रस्म बना लिया है। हम नमाज तो पढ़ते हैं, लेकिन उस सूर, उस इल्म और उस तवज्जो के साथ नहीं जो नमाज का हक है। पहले ज़माने में नमाज के हज़ार मसाइल हुआ करते थे, लेकिन हमारे उलमा ने आसानी के लिए इन्हें 100 अहम मसाइल में जमा कर दिया है, ताकि हर शख्स आसानी से सीख कर नमाज को सही तरीके से अदा कर सके। लेकिन हकीकत यह है कि हम में से अक्सर लोग इन 100 मसाइल से भी नावाकिफ़ है। हमें यहाँ तक नहीं पता होता कि नमाज के फ़राइज़ क्या है, और अगर फ़राइज़ का इल्म ही ना हो तो नमाज मुकम्मल कैसे होगी। इसी तरह नमाज के 14 वाजिबात भी हैं। अगर इनमें से कोई एक भी छूट जाए और हमने सजदा सहू न किया तो हमारी नमाज मुकम्मल नहीं समझी जाएगी, बल्कि हमें वो नमाज दोबारा पढ़ना होगा। लिहाजा अब वक्त है संभलने का, सीखने का और नमाज को उसके असल तरीके के मुताबिक अदा करने का। क्योंकि नमाज सिर्फ इबादत नहीं, ये अल्लाह से मुलाकात का ज़रिया है। ये दुनिया व आखिरत की कामयाबी का रास्ता है। हो सकता है कि हम लाइल्मी में अपनी नमाजों के कितने ही वाजिबात छोड़ रहे हों और हमें खबर भी न हो। इसलिए ज़रूरी है कि हम नमाज को सिर्फ अदा न करें, बल्कि नमाज को समझकर, सीख कर, दिल से अदा करें।
ہمیں یہ جاننا اور سیکھنا چاہیے کہ کن چیزوں سے نماز ٹوٹ جاتی ہے، کن غلطیوں سے نماز فاسد خراب ہو جاتی ہے، کن باتوں سے نماز ناقص ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی فرض رہ جائے تو نماز ادا ہی نہیں ہوتی، اور اگر کوئی واجب رہ جائے تو جب تک سجدہ سہو نہ کیا جائے نماز مکمل نہیں ہوتی۔ اگر ہم نے سجدہ سہو نہیں کیا تو وہ نماز ہمیں دوبارہ پڑھنی ہوگی، کیونکہ اس کا لوٹانا ہمارے اوپر واجب ہو جاتا ہے۔ اس لیے نماز کو سیکھنا بہت ضروری ہے۔ جو چیز ہم نماز میں پڑھتے ہیں جیسے سورہ فاتحہ، ثنا، تحیات، رکوع، سجدے کی تسبیحات، ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ ہم انہیں درست پڑھ رہے ہیں یا نہیں۔ دیکھیے، ایک لفظ کے بدلنے سے بات کا مطلب ہی بدل جاتا ہے۔ اسی طرح نماز میں معمولی سی غلطی یا کوتاہی بھی ہماری نماز کو ناقص بنا سکتی ہے۔ آج کے دور میں علم دین حاصل کرنا بالکل بھی مشکل نہیں رہا۔ ہر محلے، ہر گلی میں مدارس موجود ہے، ہر جگہ علماء کرام، عالمات، مدرسات موجود ہے۔ ہماری ہی خاندان میں، ہمارے ہی محلے میں ایسے کئی افراد ہیں جو نماز کے مسائل جانتے ہیں، لیکن ہم نے کبھی ان سے سیکھنے کی کوشش نہیں کی۔ ہماری توجہ اس طرف گئی ہی نہیں۔ ہم دنیا کے کاموں میں کتنی محنت کرتے ہیں، فیشن کے لیے ڈریس ڈیزائننگ سیکھتے ہیں، پکوان کی نئی نئی ترکیبیں دیکھتے ہیں، ان پر تجربے کرتے ہیں، ان کو بہترین بنانے کے لیے وقت لگاتے ہیں، لیکن افسوس نماز پر وہ محنت نہیں کرتے۔ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جیسی ہماری نماز ہوگی ویسی ہی ہماری زندگی ہوگی۔ اگر ہماری نماز زندہ دل اللہ کے حکم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہوگی تو اللہ تعالیٰ بھی ہماری زندگی کو کامیاب، باوقار اور بابرکت بنائیں گے۔ زندگی میں سکون، کامیابی، عزت سب نماز سے جڑی ہوئی چیزیں ہیں۔ حدیث کا مفہوم ہے، جس شخص کی ایک فرض نماز قضا ہو جائے تو اس کا حال ایسا ہے جیسے اس سے اس کے اہل و عیال، مال و دولت سب کچھ چھین لیا گیا ہو۔ آج ہم اپنے بچوں پر نماز کی تربیت نہیں دیتے، نماز کی اہمیت نہیں سمجھاتے۔ جب بچہ اسکول میں پیچھے رہ جائے، امتحان میں کم نمبر لے آئے یا ٹائم پر نہ پہنچے تو ہم فوراً اسے سمجھاتے ہیں، ڈانٹتے ہیں اور نصیحت کرتے ہیں کہ بیٹا محنت کرو۔ مگر کیا کبھی ہم نے یہ سوچا ہے کہ کیا ہمارا بچہ آج کی 5 نمازوں میں سے ایک بھی نماز پڑھ پایا؟ ہمیں اس بات کی فکر ہی نہیں ہوتی، اور یہی ہماری سب سے بڑی غفلت ہے۔ دیکھیے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنے شفیق اور مہربان نبی ہیں۔ انہوں نے کبھی کسی دشمن کے لیے بھی بد دعا نہیں کی، مگر نماز کے معاملے میں کتنی سختی سے تاکید فرمائی ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، جب تمہارا بچہ 5 سال کا ہو جائے تو اسے نماز سکھاؤ، 7 سال کا ہو تو نماز کا حکم دو، اور 10 سال کا ہو کر بھی نماز نہ پڑھے تو اسے سختی سے سمجھاؤ، یہاں تک کہ مار کے بھی نماز کا عادی بناؤ۔ کیا ہم نے کبھی اتنی سنجیدگی سے اپنی اولاد کو نماز کی تربیت دی؟ اللہ تعالیٰ نے دنیا و آخرت کی کامیابی نماز میں رکھی ہے۔ نماز کے بغیر نہ ہماری زندگی مکمل ہے، نہ ہمارا دین۔ نماز دین کا وہ ستون ہے جو ہمارے جسم میں سر کی حیثیت رکھتا ہے۔ اگر جسم سلامت ہو اور سر نہ ہو تو وہ جسم بیکار ہو جاتا ہے۔ اسی طرح نماز کے بغیر ہمارا دین اور ایمان بھی بیکار ہے۔ نماز کے ذریعے ہم اللہ تعالیٰ سے اپنے مسائل، پریشانیاں، حاجتیں بیان کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نماز میں اپنے بندے سے ملاقات کا موقع دیتا ہے۔ نماز ہر حال میں فرض ہے، چاہے ہم کھڑے ہو کر نہ پڑھ سکیں تو بیٹھ کر نہ ہو تو لیٹ کر، اور لیٹ کر بھی نہ ہو تو اشاروں سے۔ جب تک سانس ہے تب تک نماز کا چانس ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق نہیں ملتی۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے سے ناراض ہے کہ وہ بندہ اللہ کے حضور سجدے میں آنے کے قابل ہی نہیں رہا۔ یاد رکھیں، نماز پڑھنا بندے کی کوئی عظمت نہیں، یہ صرف اللہ کا فضل اور ہدایت ہوتی ہے۔ حدیث کا مفہوم ہے، اگر ایک نماز قبول ہو جائے تو اس کی نشانی یہ ہے کہ اللہ اگلی نماز کی توفیق دیتا ہے۔ اگر اللہ توفیق ہی نہ دے تو سمجھ لے کہ دل پر گناہوں کا اتنا زنگ لگ چکا ہے کہ نور ایمان داخل ہی نہیں ہو پا رہا۔ ہم گھنٹوں موبائل پر وقت ضائع کرتے ہیں، نگاہوں کی حفاظت نہیں کرتے، دل و دماغ میں فحش خیالات پالتے ہیں، پھر کیسے توقع رکھتے ہیں کہ ہمیں نماز کی توفیق ملے گی؟ اللہ تعالیٰ ایسے دلوں سے توفیق عبادت چھین لیتے ہیں۔
اس لیے زیادہ سے زیادہ استغفار کرے، کیونکہ استغفار دل کو نرم کرتا ہے، گناہوں کو مٹاتا ہے، نماز کی توفیق پیدا کرتا ہے۔ اگر دل نماز کے لیے تیار نہ ہو رہا ہو تو دن میں کم از کم 1000 مرتبہ استغفر اللہ پڑھے۔ انشاءاللہ خود بخود دل نماز کی طرف مائل ہو جائے گا اور نیکیوں کی طرف رجحان بنے گا۔ اللہ تعالی ہمیں، آپ کو اور ہماری اولاد کو نماز کا پابند بنائے اور سچے دل سے توبہ و استغفار کی توفیق عطا فرمائے اور اس عظیم عبادت کی محبت اور توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو آج کا یہ پیغام دل سے لگا ہو تو اسے دوسرے تک بھی پہنچائیے، ہو سکتا ہے کسی کی زندگی سنور جائے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ آپ کو سب سے زیادہ کس بات نے متاثر کیا۔ اللہ آپ کا، ہمارا سب کا حامی و ناصر ہو۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ جزاک اللہ۔